السلام من ملکا نفسہ اذا رغب و اذا رہب و اذا اشتہا و اذا غضب حرم اللہ علی جسدہ النار۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی غصے کے دوران، ہوائے نفس کے دوران اور خدا سے دوری کے دوران اپنے نفس پر کنٹرول کر لے تو خدا اس کے بدن پر آتش جہنم کو حرام کر دے۔ انسان کو خدا نے خلق کیا، فطرت پر خلق کیا، نیکی پر خلق کیا، گناہوں سے دوری پر خلق کیا، لیکن آہستہ آہستہ انسان کا نفس آلودہ ہو جاتا ہے، ماحول کی وجہ سے، شیطان کی وجہ سے، ہوائے نفس کی وجہ سے، اور اپنے آپ پر کنٹرول نہ کرنے کی وجہ سے۔ پھر وہاں ضرورت ہوتی ہے انسان کو کہ انسان اپنے نفس کا تزکیہ کرے۔ قد افلح من زکاہ وقد خواب من دساہ۔ کامیاب آدمی وہ ہے کہ جو اپنے نفس کا تزکیہ کرے۔ جب انسان سمجھے کہ وہ آہستہ آہستہ خدا سے دور ہو رہا، نماز کی طرف رغبت اس کے اندر نہیں رہی، بد اخلاقی کی طرف جا رہا، آنکھیں اس کے کنٹرول میں نہیں ہیں، زبان اس کے کنٹرول میں نہیں ہے، ہوائے نفس کا پیروکار بن رہا ہے، تو وہاں ضروری ہے کہ تزکیہ نفس کرے۔ اب یہ دیکھنا ہے یہ تزکیہ نفس کہاں سے شروع ہوگا، کہاں سے سٹارٹ ہوگا اور کس طرح میں کرنا چاہیے۔ پہلا مرحلہ یہ ہے کہ انسان اپنی خطاؤں کا اقرار کرے۔ جب تک اقرار نہیں کرے گا، جب تک وہ اعتراف نہیں کرے گا کہ وہ غلطی پر ہے، تو وہ غلطی کو کبھی ٹھیک نہیں کرے گا۔ غلطی کو اپنی وہی ٹھیک کر سکتا ہے کہ جو اقرار کرے، اعتراف کرے غلطی پر ہے۔ ایک آدمی مانتا ہی نہیں میں غلطی پر ہوں تو وہ ٹھیک ہی نہیں کرے گا نا۔ جب آپ تسلیم ہی نہیں کرتے کہ گاڑی آپ کی خراب ہے تو کبھی مکینک کے پاس نہیں جائیں گے۔ پہلا یہ ہے کہ اپنی غلطی کا اعتراف کرے، انسان محسوس کرے کہ وہ خطا پر ہے، وہ غلطی پر ہے، وہ مسٹیک پر ہے۔ پھر کیا مرحلہ، اس کے بعد توبہ کا مرحلہ آتا ہے۔ اب توبہ خالی کہہ دینا، استغفر اللہ کہہ دینا، استغفار کر دینا کافی نہیں ہے۔ توبہ میں 3 پہلو ضروری ہیں: گزشتہ پر ندامت، آئندہ گناہ نہ کرنے پر اقرار، اور تیسرا یہ ہے کہ اگر وہ گزشتہ گناہوں کی وجہ سے کسی دوسرے کو نقصان پہنچایا ہے، اپنے آپ کو نقصان پہنچایا ہے، تو اس گناہ کی تلافی کرے، ازالہ کرے۔ فرض کریں آپ نے نماز قضا کی ہے، خطا پر تھے، خدا سے دور تھے، کوتاہی کی آپ نے، نماز آپ نے قضا کی ہے۔ اب کتنی توبہ کرتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، اس نماز کی قضا نہیں پڑھیں گے تو فائدہ نہیں ہے۔ قضا کریں گے، ریپلیس کریں گے، اس کو کور کریں گے، تو تب جو ہے وہ معاملہ حل ہوگا۔ یعنی 3 چیزیں ہیں توبہ میں: گزشتہ پر ندامت۔ ایک آدمی گزشتہ پر نادم ہی نہیں ہے، میں بالکل ٹھیک تھا جی، میں نے صحیح کیا جی، گناہ کیے بجا کیے ہیں، خطائیں کی ہیں تو بجا کیے ہیں، نمازیں قضا کی ہیں تو صحیح کی ہے، ندامت نہیں ہے گزشتہ پر، تو وہ توبہ کا مرحلہ طے نہیں کر رہا۔ اور پھر آئندہ کے لیے وعدہ کرے اپنے پروردگار سے کہ میں کیا ہے، اس گناہ سے پرہیز کروں گا، نماز میری قضا نہیں ہوگی، زبان میرے کنٹرول میں رہے گی، آنکھوں پر مجھے تسلط رہے گا، تو تب جو ہے وہ ایک مرحلہ طے ہو جائے گا۔ کس کا؟ تہذیب نفس کا۔ تہذیب نفس کے ایک مرحلہ جب طے ہو گیا، اب آپ خالی ہیں۔
खुदा ने आपको माफ कर दिए, गुनाह आपके धुल गए, अब खाली है। तो अब आपने खाली नहीं छोड़ना, नेकियों के जरिए अपने नफ्स को भरना है, अच्छे अखलाक के जरिए उस खाली जगह को पुर करना है, नमाजों और इबादतों के जरिए इजाला करना है। तो तब जो तहजीब नफ्स होगा। लेकिन तहजीब नफ्स के लिए जरूरी है कि पहले खाली हो, खाली होने के बाद आगे बढ़े। और अब ये सवाल ये पैदा होता है कि ये जो तहजीब नफ्स है, कद अफलहा मन ज़क्काहा, ये तहजीब नफ्स, इसका टारगेट क्या है, हदफ क्या है? हदफ और इसका टारगेट मुकम्मल तौर पर अल्लाह की इताअत है, यानी उसके कवानीन को मानना, उसकी शरीयत के सामने हुज्जतें न करना, उसके हुक्म की उदूली न करना। जब आपने तौबा कर लिए, नेकियों का आगाज कर लिए, तो वहां जरूरी है कि आप नेकी, उस नेकी को नेकी समझें जिसको खुदा ने नेकी करार दिया, यानी उस दीन को अपने ऊपर लागू करने की कोशिश करें कि जो खुदा का बनाया हुआ दीन है, अपनी तरफ से मनगढ़ंत दीन न बना। होता है ना, बाद लोगों ने अपना दीन बनाया, वो समझते हैं मखसूस लिबास पहन लेना, बड़े बड़े बाल रख लेना, रंग बिरंगे कड़े पहन लेना, गले में 20-25 तस्बीहां डाल लेना, ये दीन है खुलासा। मोहम्मदी दीन ये नहीं। मोहम्मदी दीन वो है जो खुदा ने भेजा है मोहम्मद मुस्तफ़ा पर, और पैगंबर पाक ने ऐलान किया, और आइमा अतहार अलैहिस्सलाम ने उसकी तशरीह की और उसकी हिफाजत फरमाई। तो तब तज़किया नफ्स मुकम्मल होगा। दर मोरद तज़किया नफ्स दोस्तीम सोबत में कर दी, खुदा इंसान रा बर फितरत सालिम व सलीम खल्क नमूदे است و فطرتا انسان در طبیعت اون قرار گرفته است که از گناه بپرهیزد و به اعمال نیک رو آورد و نیکی را بپسندد و از معصیت دوری بنماید. این در خلقت انسانه. ولی همه انسان بعضی چه بسا با گذر از زمان با گناه آلوده می گردد، از خدا دوری می جوید. اونجا نیاز است که انسان به خدای خودش برگردد، تهذیب نفس داشته باشد، تزکیه داشته باشد. و اولین گام تهذیب النفس و تزکیه آن توبه است. گناهان گذشته را پاک کنیم و برای آینده تصمیم بگیریم. چون تا زمانی که ما خودمون را از گناهان پاک نکنیم، زمینه فراهم نمیگردد برای کار نیک و اطاعت خداوندی. و توبه هم 3 عضو رکن اصلی داره: پشیمانی بر گذشته و تصمیم برای آینده و جبران کاستی ها و جبران از دست رفته ها. بعد انسان موقعی که اقرار کرد، اعتراف کرد، پذیرفت که او خطا بود، بر خطا بوده، معصیتی از او سر زده، سرپیچی از او رخ داده، بعد از اعتراف میتونه وارد توبه بشه. کسی اقرار نکنه، اعتراف اگر نداشته باشه که من بر خطا هستم، او اصلا کوشش نمیکنه برای بهبودی، کوشش نمیکنه برای اصلاح. کوشش زمانی آغاز میگردد که انسان بپذیرد که با او خطا است. پس توبه که پذیرفته شده، الان خالی است، فارغ گناه هستش. هرچی گذشته از او سر زده، او را شسته، پاک و صاف گردیده است.
ولی این کافی نیست. انسان سعی کنه تصمیم بگیره و تنها تصمیم هم کافی نیست، اقدامات و گام‌های عملی باید برداره. چجوری؟ نافرمانی که از او سر زده، سعی کنه بعد از اون نافرمانی از او سر نزنه. نمازایی که قضا شده قضا را به جا بیاره، بعد از اون تصمیم بگیره هیچ نمازی از اون قضا نشود. پس موقعی که این زمینه در او فراهم گردید، سعی کنه خودش را با اخلاق الهی مزین بسازه. و هدف از این تهذیب نفس اونم خیلی مهمه که انسان در اطاعت الهی در بیاید، خودش را از هوس و کارهای شیطانی خلاص کنه و در اطاعت الهی در بیارد. به خاطر همین امام جعفر صادق می فرمایند من ملک نفسه اذا رغب و اذا رهب و اذا اشتهى و اذا غضب حرم الله علی جسده النار. کسی که نفس خودش را در کنترل خودش داشته باشد، هنگام غضب، هنگام هوس، هنگام دوری از خدا آتش جهنم را بر بدن او حرام میگرداند. پس ما سعی کنیم بعضی موقع به خودمون نگاه کنیم که ما در اطاعت الهی در چه درجه هستیم، چه مرحله هستیم. اگر میبینیم کاستی وجود داره، کمبودی رخ داده، باید او را از طریق توبه جبران کنیم تا یک زندگی سالمی داشته باشیم. پس خلاصه یہ کہ ہم بعض اوقات سوچیں، فکر کریں، جس طرح بعض اوقات ہم اپنے مال کا حساب کرتے ہیں، چیک کرتے ہیں، اکاؤنٹ کھول کے بریکیں نکال کر کے، ابھی تو ایپ آ گئی ہے، ایپ کھول کے چیک کرتے ہیں کتنے پیسے آئے ہیں، کتنے خرچ ہوئے ہیں، کہیں سے غیب کی آمدنی تو نہیں آ گئی، کہیں ویسے تو کہیں خرچ تو نہیں ہو گیا. اسی طرح اعمال کے حوالے